आपको बताते चलें, ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक गंदम खरीदारी मुहिम में साहिवाल डिवीजन से अब तक 2,19,892 मैट्रिक टन गंदम खरीदी जा चुकी है, जिसमें 94,733 मैट्रिक टन ज़िला साहिवाल, 90,586 मैट्रिक टन ज़िला उकाड़ा और 34,573 मैट्रिक टन ज़िला पाकपतन से खरीदी गई है। ये बात कमिश्नर साहिवाल डिवीजन शुएब इकबाल सैयद की ज़ेर सदारत कमिश्नर ऑफिस में मुनक़िदा गंदम खरीदारी मुहिम के जायज़ा इजलास में बताई गई, जिसमें एडिशनल कमिश्नर कोआर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर, डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा डॉक्टर ज़ीशान हनीफ, डिप्टी कमिश्नर पाकपतन इम्तियाज़ अहमद खां खिच्ची, एडीसी रेवेन्यू साहिवाल एतजाज़ असलम मार्थ और डिप्टी डायरेक्टर फूड इमरान मुनीर ने भी शिरकत की। कमिश्नर शुएब इकबाल सैयद ने महकमा रेवेन्यू और फूड के अफसरान पर जोर दिया कि वो गंदम खरीदारी हदफ के हसूल के लिए फील्ड में निकले और ज़्यादा से ज़्यादा गंदम खरीदारी को यकीनी बनाएं ताकि सूबे की फूड सिक्योरिटी यकीनी बनाई जा सके। उन्होंने डिवीजन में कपास की बुवाई मुहिम का भी जायजा लिया, जिसमें बताया कि साहिवाल डिवीजन में 1,24,000 एकड़ पर कपास काश्त की जा चुकी है। कमिश्नर शुएब इकबाल सैयद ने 31 मई तक गंदम खरीदारी कपास की बुवाई के अहदाफ हर सूरत पूरे करने की हिदायत की। इससे पहले कमिश्नर ने सुबह सवेरे साहिवाल की फ्रूट और सब्जी मंडी का दौरा किया और नीलामी के अमल का जायजा लिया। उन्होंने मार्केट कमेटी के अहलकारों को हिदायत की कि कीमतों के तयन में अवाम को रिलीफ फराहम करने को पहली तरजीह दी जाए। उन्होंने नीलामी के बाद सब्जी और फ्रूट मंडियों से मुल्हिका सड़कों की सफाई यकीनी बनाने की भी हिदायत की ताकि शहरियों को परेशानी से बचाया जा सके। गढ़ी यासीन यूसी वलसाबाद बुड्डू में बल्दियाती इंतखाबात में कामयाब होने वाले मेंबरान को अवाम की मुबारकबाद। गढ़ी यासीन के यूसी वलसाबाद बुड्डू के मुअज़्ज़िज़ शख्सियत शकील आसफ खां वधियो का भाई यूसी चेयरमैन काशिफ अली वधियो और मेंबर जिला काउंसिल रियाज हुसैन लोलाई, वाइस चेयरमैन अल्ताफ़ हुसैन भट्टी के समेत नौ मुंतखब मेंबरान वाजिद अली वधियो, नियाज हुसैन लोलाई, सज्जाद अली मिराली को यूसी वलसाबाद बुड्डू के अवाम ने हलफ उठाने पर मुबारकबाद पेश की। और गढ़ी यासीन से ही आपको बताते चले, नवाही इलाका टाउन मदईजी के करीब टशाखी मकाम लाड़काना सखर रोड पर बदअमनी के खिलाफ धरना दे दिया। सराज यूनिट की रिपोर्ट के मुताबिक गांव गाहिजा के रिहायशी मुजाहिरीन ने रोड पर रुकावटें खड़ी करके टायर जलाकर रोड ब्लॉक कर दिया। रोड ब्लॉक होने से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई, मुसाफिर शदीद परेशान। मुजाहिरीन का कहना है कि मदईजी और गिद्दोनवा में बदअमनी बढ़ गई है। 3 रोज कबल नौजवान इसरार आबड़ू से मोटरसाइकिल छीनी गई थी। मुजाहिरीन ने SSP शिकारपुर अमजद शेख से मोटरसाइकिल डकैती वारदात का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। हारूनाबाद से आपको बताते चले, तहरीक जवानान पाकिस्तान और अहलियान हारूनाबाद की तरफ से पाक फौज के हक में रैली निकाली गई। रैली बंगला रोड से शुरू होकर गला मंडी से होकर कायदे आजम रोड से गुजरती हुई फवारा चौक में इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरा ने पाकिस्तानी परचम, प्ले कार्ड और बैनर्स उठा रखे थे, जिस पर पाक फौज के हक में नारे दर्ज थे। रैली की क़यादत चौधरी शफीक जताला ने की। ज़िले सदर चौधरी शफीक जताला का कहना था कि ताजर बरादरी अपनी अफवाज की कुर्बानियों को इज्जत की निगाह से देखती है और किसी भी सियासी जमात को इस बात की इजाज़त नहीं देती कि मुल्क की सलामती और बका की मुहाफ़िज़ों के खिलाफ गलत अल्फाज इस्तेमाल करे। ताजर शऊर रखते हैं और किसी न किसी सियासी जमात से भी वाबस्ता हैं, पर यह हक किसी भी सियासी जमात को हासिल नहीं कि वो कौम को अपने मुहाफ़िज़ों के खिलाफ उकसाए और मुल्क में अनारकी फैलाए और इमलाक को नुकसान पहुँचाए। जनरल सेक्रेटरी चौधरी तनवीर ज़ैद ने कहा कि हमें फ़ख्र है अफवाज पाकिस्तान पर कि वो अपने मुल्क के बैरूनी और अंदरूनी दुश्मनों से डट कर मुकाबला कर रहे हैं। हम अपनी अफवाज, अपने दीगर सिक्योरिटी अदारों, अपनी पुलिस के नौजवानों के साथ शाना बिशाना खड़े हैं। हम मुल्की इमलाक को सियासी जमातों के एहतजाजों के दौरान नुकसान पहुँचाने की पुरजोर मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि ऐसी कानून साजी की जाए आइंदा किसी भी सियासी जमात के कायदीन और वर्कर्स ऐसी हरकत करके अपनी पूरी आलमी दुनिया में मुल्क की बदनामी के बाइस ना बन सकें।
بھاول نگر سے آپ کو بتاتے چلے ہمارے بیورو چیف شجاع الدین گجر کی رپورٹ کے مطابق سر صادق محمد خان عباسی خامس کی برسی کے موقع پر بھاول نگر ڈی پی ایس میں خصوصی تقریب کا انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد، ڈی پی او علی رضا شاہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فنانس احمد سلیم چشتی اور اسسٹنٹ کمشنر آمنہ احسان کی شرکت۔ تقریب میں پرنسپل پروفیسر محمد شفیق، سیکریٹری ڈی پی ایس میاں فضل، محکمہ تعلیم کے افسران، اساتذہ اور اسٹوڈنٹس کی شرکت۔ سر صادق محمد خان کی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد، سر صادق محمد خان عباسی نے نظم و نسق، تعلیمی ترقی اور بہترین ایریگیشن نظام سے اس خطے کو خوشحالی اور ترقی پر گامزن کیا۔ ڈپٹی کمشنر کی بریفنگ۔ سر صادق محمد خان نے دریائے ستلج پر 3 ہیڈ ورکس سلیمان، ہیڈ اسلام اور ہیڈ پنجند تعمیر کیے اور پوری ریاست میں نہروں کا جال بچھا دیا۔ ڈی پی او علی رضا شاہ کی بریفنگ۔ ہارون آباد سے آپ کو بتاتے چلے گورنمنٹ بوائز اسکول کے سامنے اسکول کے بچوں کو منشیات فروخت کرنے والی خاتون سٹی پولیس نے گرفتار کر لی۔ 1 کلو 400 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج کر لیا۔ تھانہ سٹی پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ گورنمنٹ بوائز اسکول کے سامنے اسکول کے بچوں کو منشیات فروخت کرنے والی منشیات فروش خاتون نسرین بی بی عرف رانی المشہور پھلن دیوی کو گرفتار کر لیا۔ منشیات برآمد 1 کلو 400 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ ترجمان پولیس کے مطابق یہ منشیات فروش خاتون نسرین بی بی عرف رانی المعروف پھلن دیوی ریکارڈ یافتہ ہے۔ اس سے قبل بھی متعدد مقدمات میں چالان ہو چکی ہے۔ منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ ساہیوال سے ملک اشتیاق احمد کی رپورٹ کے مطابق آر پی او ساہیوال محبوب رشید اور ڈی پی او ساہیوال فیصل شہزاد کا افواج پاکستان کے 3 شہداء کی قبروں پر حاضری، سلامی دی، شہداء کے خاندانوں کے ساتھ ملاقات کی۔ عوام کی بڑی تعداد بھی شہداء کی قبور پر حاضری دینے پہنچ گئی۔ افواج پاکستان اور شہداء کے حق میں نعرے بازی کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق یوم تکریم شہداء کے سلسلے میں مادر وطن کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے افواج پاکستان کے 3 شہداء کیپٹن عثمان شہید، سپاہی عبدالمجید شہید اور سپاہی محمد طارق شہید کی قبور پر حاضری دی۔ آر پی او ساہیوال اور ڈی پی او ساہیوال نے شہداء کی قبور کو سلامی دی۔ اس موقع پر عوام کی بڑی تعداد بھی قبرستان میں جمع تھی۔ عوام شہداء کو والہانہ انداز میں خراج عقیدت پیش کر رہے تھے۔ آر پی او ساہیوال اور ڈی پی او ساہیوال نے افواج پاکستان کے 3 شہداء کے گھروں میں جا کر ان کے خاندانوں سے ملاقات کی۔ ڈی پی او ساہیوال نے اس موقع پر کہا کہ مادر وطن کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء دنیا اور آخرت میں سرخ روح ہیں۔ سچ کہا گیا ہے کہ جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا۔ شہداء نے وطن کے دفاع کے تقدس پر اپنا لہو نچھاور کیا۔ اب ان شہداء کا تقدس کرنا ہمارا فرض ہے۔ اور خبر دیں گے آپ کو ضلع نوشہرہ سے بیورو چیف مطہر شاہ کی رپورٹ کے مطابق صوبائی حکومت کے احکامات کی روشنی میں ضلعی انتظامیہ نوشہرہ کی جانب سے محکمہ زراعت تحصیل نوشہرہ واقع خیشگی روڈ میں کسانوں اور کاشتکاروں کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد۔ کسانوں کے لیے منعقد کردہ خصوصی کھلی کچہری میں ڈپٹی کمشنر نوشہرہ کبیر آفریدی، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر عبدالقیوم گھٹک، محکمہ زراعت، لائف سٹاک، ایریگیشن، واٹر مینجمنٹ کے افسران اور علاقہ مشران اور مقامی کسانوں اور کاشتکاروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر کھلی کچہری میں کسانوں اور کاشتکاروں نے اپنے مسائل کے بارے میں آگاہ کیا اور افسران سے بات چیت کی۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ کبیر آفریدی کا اس موقع پر کہنا تھا کہ صوبائی حکومت کے احکامات کی روشنی میں انتظامیہ اور عوام کے درمیان فاصلے کو بالکل ختم کیا جا رہا ہے، جس کے لیے ریگولر بنیادوں پر نوشہرہ کی تمام تحصیلوں میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ نے افسران کو کسانوں کو درپیش مسائل اور شکایات کے فوری حل کے لیے ہدایات جاری کی۔ ضلع نوشہرہ سے ہی آپ کو خبر دیں گے، بیورو چیف مطہر شاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر نوشہرہ کبیر آفریدی کے احکامات پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریلیف اور ہیومن رائٹس نوشہرہ عمر بن ریاض کی زیر صدارت انسداد ڈینگی سے متعلق اجلاس میں ریسکیو 1112 ٹی ایم اوز، محکمہ تعلیم اور صحت اور دیگر افسران کے نمائندگان اور افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں انسداد ڈینگی سے متعلق اعلیٰ سطحی کے فیصلے کیے گئے تاکہ ڈینگی پھیلاؤ کے تدارک کے لیے مؤثر حکمت عملی اپنائی جا سکے۔